अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा चलें कुछ पूछ ले आपसे। सबसे पहली बात तो ये बताएं, साइमा क्या दोनों क्लासों में लड्डू लेती हैं क्या, यानी दोनों क्लासों से फायदा उठाती हैं? जी अच्छा अच्छा आज अच्छा। जी आज ही गई थी मैं उस क्लास में। अच्छा मैं कंफ्यूज होता था कि पहली क्लास में भी यही, दूसरी क्लास में भी यही। अच्छा बदरुन निसा तो 4 हदीसें सुनाए। मैं सुनाऊंगी आज। अच्छा साहिला नाज आप सुनाइए। नहीं लाइबा जी सुनाइए बहन जी। इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियत पर है, इबादत पर। अत्तहारु शत्रुल ईमान, पाकी आधा ईमान है। अत्तहुरु शत्रुल ईमान, पाकी आधा ईमान है। मामलात पर मिना सहाबा नूह बतम फलैसा मिन्ना, जो किसी दूसरे की चीज छीन ले वो हम मुसलमान में से नहीं। माशाअल्लाह। गुस्से से बचो जी। हैसुमा कुंता, जहाँ कहीं रहो अल्लाह से डरते रहो। इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंता, तुम जहाँ कहीं रहो अल्लाह से डरते रहो जी। तुम रोजा रखो सेहतमंद रहोगे। अच्छा ताहिरा शेख इसी हदीस को बताइए, 12वीं हदीस को। नहीं पता पड़े जी मुफ्ती साहब। 12वीं हदीस को आप बताइए। जी मैं बताऊं। सुमुच्ची हो, रोजा रखो, हेल्दी रहो। जी अंजुम बताएं। जी हम बताएं। जी बताइए। रोजा रखो सेहतमंद रहोगे। रोजा रखो सेहतमंद रहो। अच्छा सुमैया फारूक बताएं कि नबी हदीस जो मुआशरत से रिलेटेड है, जिसमें माँ का अदब, माँ की फजीलत बताई है, वो कौन सी हदीस है? जन्नत तहत अक़दमिल उम्महात। अक़दमिल नहीं, दा को खींचेंगे। अक़दामिल उम्महात माने क्या है इसके? जन्नत माँ के कदमों की जन्नत है। माशाअल्लाह। अच्छा रुकू करने में कितनी चीजों का ख्याल रखना चाहिए? रुकू करते वक्त ज्यादा झुकना नहीं है, घुटनों तक ही, मतलब इतना झुकना है जितना घुटनों तक हाथ जाए। और 3 बार सुबहान रब्बिल अज़ीम कहना है। घुटनों को पकड़ना नहीं है, सिर्फ हाथ रखने हैं घुटनों में। जी कहें। और उठते हुए समय और उठते वक्त कहना है। रुकू के बाद अल्लाह अकबर बोल के अल्लाह अकबर की तकबीर बोलते हुए रुकू पे जाना चाहिए। रुकू में दोनों हाथ घुटने तक रुकू में दोनों हाथों को घुटने तक पहुंचना चाहिए। रुकू में सिर्फ इतना झुकना चाहिए कि दोनों हाथ घुटने तक पहुंचे, और जितना हो उतना सुकून के रहना चाहिए। रुकू में जाके कम से कम 3 मरतबा सुबहान रब्बिल आज़ीम पढ़ना चाहिए। रुकू से उठते हुए समी अल्लाहु लिमन हमीदा पढ़ना चाहिए, और रुकू से पूरा खड़ा होने के बाद रब्बना लकल हम्द चाहिए, और रुकू से खड़े होने को कोमा कहते हैं। नाहिदा तस्नीम आप ये बताइए कि कौमा किसे कहते हैं? कोमा रुकू से उठकर जब हम खड़े होते हैं तो थोड़ा इत्मीनान होकर रब्बना लकल हम्द पढ़ना चाहिए। जो रुकते हैं थोड़ी देर उसी को कोमा कहते हैं, और ये वाजिब है। माशाअल्लाह। अब ये बताइए कि हम में से बाज ख्वातीन बस रुकू से उठी नहीं, फौरन सजदे में चली जाती हैं और उनका कौमा नहीं होता, तो उनकी नमाज मुकम्मल हो जाएगी? जी नमाज नवाक़िस होगी। या तो वो सजदा सहू करे, या सजदा सहू नहीं किया तो नमाज नहीं होगी। अच्छा हम ये पढ़ना है ना, रब्बना वलकल हम्द कह के, मतलब जैसे हम
खड़ा होना है। जी जी, जब मुकम्मल खड़े हो जाएंगे तो उस वक्त हमें कहना है रब्बना लकल हम्द। नाहिदा तस्नीम और लाइबा दोनों ने रब्बना व लकल हम्द कहा, वाव को ना जोड़े, रब्बना लकल हम्द, लकल हम्द। माशाअल्लाह। अच्छा, लकद रहता है या लकल रहता है? लकल, लकल। अच्छा ये बताइए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमुल हुज्न किसको क्या कहा और ये क्या चीज है साइमा? आमुल हुज्न क्या चीज है? हाँ, ये साल का नाम है जिस साल अबू तालिब का इंतकाल हुआ था और हजरत खदीजा। तो इसके माने क्या है मुंतशा आमुल हुज्न के? इसके माने हैं कि बहुत ही गम की साल, बहुत ज्यादा गम की साल। नबी रसूल के चाचा और उनके जानिसार बीबी खदीजा का इंतकाल हुआ था, तो नबी रसूल बहुत गमजदा हो गए थे। अच्छा तो इसलिए ये बताइए, इसको कुफार का क्या अमल रहा हजरत खदीजा और हजरत अबू तालिब के दुनिया से चले जाने के बाद? उन्होंने कैसा सलूक किया अल्लाह के रसूल से? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सताया, उनको पत्थर मारे और बहुत ज्यादा उन्हें तकलीफ दी, बहुत ज्यादा। हबीबा बताएं या अंजुम बताएं कि ताइफ क्या है और कहाँ पर है? ताइफ मक्का से तकरीबन 50 मील दूर एक जगह का नाम है। माशाअल्लाह। अच्छा बताइए, ताइफ एक मुल्क है जहाँ पे हमारे हुजूर पे काफी वो हुआ था। मुल्क नहीं है, बस्ती है, जगह का नाम बस्ती है, जगह का नाम है। उस वक्त भी ये शहर था, यहाँ बाजार लगता था, और आज भी एक सिटी है, शहर है, बहुत बड़ा बाजार लगता है। अच्छा ये बताइए, साहिला नाज बताएं, शाहिला के मक्का से ताइफ की दूरी कितनी है? 50 से 50 मैं बताऊं, 50 मील दूर है तकरीबन। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा, ताइफ वालों ने आपके साथ क्या सलूक किया ये बताया? तबस्सुम शहजादी। अच्छा देखिए, आयशा हसन बताएं। देखिए मैं सबसे पूछना इसलिए समझता हूँ, या रूबीना बेगम बताएं कि किसी को ये एहसास ना हो कि मुफ्ती साहब हमसे तो पूछते ही नहीं है। मैं बताऊं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बुरा सलूक हुआ उनके साथ, आप पत्थर मारे, गालियां गालियां दी और उनके पीछे बदतमीज टाइप के बच्चे लगा दिए जो उनको बहुत तकलीफ देते थे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आप लोगों ने तो बहुत अच्छा याद कराया। चले हम क्लास शुरू करते हैं, क्योंकि आपको सवाल भी पूछने होंगे और ये 40 मिनट की क्लास होगी और इसमें जो है सवाल पूछने का वक्त भी नहीं होगा ना, तो इसलिए कुछ भी नहीं पूछा। अब बस मैं क्लास को बहुत जल्दी साइमा पूरा कराऊंगा और फिर आपके सवाल ही हल करूंगा, ठीक है? जी। हदीस 12 हो गई थी। 13वीं हदीस जो है मैं आपको जो बता रहा हूं वो मामला से रिलेटेड है। अत्ताजिरुस सदूकुल अमीनु, अत्ताजिरुस सदूकुल अमीनु मअन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा। अत्ताजिरुस सदूकुल अमीनु ये सब्जेक्ट है, प्रीडिकेट क्या है? मअन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा है। ताजिर कहते हैं बिजनेसमैन को, कारोबारी आदमी को, व्यापारी को। सदूक माने सच्चा, अल-अमीन माने अमानतदार। तर्जुमा होगा सच्चा अमानतदार ताजिर यानी बिजनेसमैन। मअन नबीन, मा के माने साथ के आते हैं, जैसे अंग्रेजी में विद के आते हैं। मा मैं नहीं होता, ये आप लोग मैं लिख देती हैं हिंदी में, मैं एलोयाल, मा होता है ये मा। मअन नबीन नबियों के साथ, और सिद्दीकीन और शुहदा के साथ होंगे। 14वें नंबर की हदीस है मुआशरत से मुताल्लिक, कि हमें किसके साथ कैसे रहना है। तो माँ के बारे में थी मुआशरत से मुताल्लिक, अब वालिद के बारे में। रिज़ा रब्बी फी रिज़ल वालिद। रिज़ा माने आते हैं खुशनुदी के, खुशी के आते हैं। रिज़ा रब्बी अल्लाह ताला की खुशी,
فی رضل والد، والد کی خوشی میں. اگر یہ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارا رب ہم سے خوش ہے یا نہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہم اپنے والد کو خوش رکھے ہوئے ہیں تو یقیناً ہمارا رب بھی خوش ہے، کیونکہ پیارے آقا نے اپنے فرمان میں یہی فرمایا ہے. اور اگر ہمیں یہ محسوس ہو کہ ہماری نمازیں قبول ہو رہی ہیں یا نہیں، تو اس کے لیے سمجھیے گا کہ اگر ہمارے یہاں کوئی مہمان آئے اور ہم اس کو محبت چاہت دے اور وہ اس کا آنا ہمیں اچھا لگے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ بار بار آئے. اسی طریقے سے 5 وقتہ نمازوں میں ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، گویا کہ اللہ کے مہمان بن کر جاتے ہیں. اگر اللہ ہم سے خوش ہے یا ہماری نمازیں قبول ہوئی یا نہیں ہوئی، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کی توفیق ہمیں مل جائے تو یہ سمجھ لیا جائے کہ پہلی نماز اللہ کے ہاں قبول ہو گئی. اور اگر دوسری نماز کی ہمیں توفیق نہیں ہوئی یا ہم نے چھوڑ دی یا قضا کر دی، تو کہیں نہ کہیں پہلی نماز میں کوتاہی تھی. اس لیے دل کو مطمئن کرنے کے لیے علماء نے لکھا ہے کہ ہماری نمازیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو رہی ہیں نہیں ہو رہی، اس کی پہچان یہ ہے کہ ایک نماز کے بعد جب دوبارہ دوسری نماز کے وقت میں ہمیں نماز کی توفیق ہو جائے تو یہ نشانی اور علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہماری وہ نماز قبول ہو گئی. اگر اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ دوبارہ اپنے در پہ سجدہ کرنے کی توفیق ہرگز نہ دیتا. بہرحال اخلاقیات سے متعلق 15ویں نمبر کی حدیث ہے، لا يدخل الجنت نمام. نمام کے معنی آتے ہیں، بعض لوگ نام بھی لگ دیتے ہیں، حالانکہ نمام نام نہیں رکھا جائے گا، اگرچہ اچھا سا لگ رہا ہے، نیو ورژن بھی لگ رہا ہے، لیکن معنی خوب دیکھنا چاہیے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایسے لفظ سے نام رکھ دیتے ہیں بچے کا جس کے معنی ہی بہت غلط ہوتے ہیں. بہرحال نمام کے معنی آتے ہیں چغل خور کے. تو فرمایا لا يدخل الجنت نمام، چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا. حدیث نمبر 16 ہے، ایمانیات سے متعلق ہے، لا تقوم الساعۃ علی احد یقول اللہ اللہ. کسی ایسے شخص کے ہوتے ہوئے قیامت نہیں آ سکتی جو اللہ اللہ کہتا ہو. حدیث نمبر 17 ہے، عبادات سے متعلق، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اور اس طریقے سے بھی پڑھ سکتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. بعض خواتین یہ کہتی ہیں کہ ہماری زبان نہیں پلٹتی. علماء نے لکھا ہے کہ اگر قرآن کریم پر زبان نہ پلٹے، یاد بھی نہ رہتا ہو، تب بھی پڑھنا نہ چھوڑے، پڑھتی رہے سیکھتی رہے، کیونکہ اگر اس حالت میں موت آ گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کے پڑھنے والوں میں ان کا شمار فرمائے گا. حدیث نمبر 18 معاملات کے متعلق ہے، لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی. لعنت کو کہتے، لعنت پھٹکار، ڈانٹ ڈپٹ، پنشمنٹ، دھتکار دینا، کسی کو بھگا دینا، اس کو لعنت کہتے. بعض لوگ نعلت کہتے، نعلت بالکل غلط ہے، پہلے لام ہے، پھر عین ہے، پھر نون ہے، پھر تا ہے. لعنت راشی کے معنی ہے رشوت دینے والا، مرتشی رشوت لینے والا. پیارے آقا نے فرمایا لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشوت دینے اور لینے والے پر لعنت فرمائی. البتہ بعض موقع ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں ہمیں اپنا جائز حق لینا ہوتا ہے وہاں رشوت دینا مجبوری بن جاتی ہے. تو رشوت دینے گنجائش ہے، جیسے کسٹم آفس پر ہے، بارڈر وغیرہ پہ کوئی سامان نکالنا ہے، ان کو کچھ نہ کچھ دیے بغیر تو نکل ہی نہیں سکتا ہے. بہرحال رشوت دینے کی تو گنجائش ہے، جہاں اپنے حق حاصل کرنے بغیر رشوت دیے ہوئے اپنے حقوں کو، اپنے رائٹ کو ہمیں نہ ملتے ہوں تو وہاں رشوت دے سکتے ہیں، لیکن لینے کی قطعاً گنجائش نہیں ہے. معاشرت سے متعلق ہے حدیث، لا يدخل الجنت خب ولا منان ولا بخیل. یہاں بھی منان کسی کا نام نہیں آیا، حنان تو ہوتا ہے، منان نہیں، کیونکہ خبن کے معنی دھوکے باز،
منان کے معنی احسان جتانے والا، تو فرمایا لا يدخل الجنت خب ولا منان ولا بخیل، دھوکے باز، احسان جتلانے والا اور کنجوس جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ فرمایا پیارے آقا نے جو احسان کر کے کسی کو کہے، احسان جتا دے، ارے سائمہ تم وہی ہو جو ہم نے تمہیں کھانا کھلایا تھا، تمہارے پاس کچھ بھی نہیں تھے، ہم نے تمہیں کپڑے پہنائے تھے، اس طرح سے کہہ دیا تو اس احسان پر جو ثواب ملا تھا وہ تو گیا ہی گیا، اور یہ بندی اللہ کے نزدیک اتنی بری ہو گئی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا احسان کر کے احسان جتلانے والے ایسے ہیں جیسے کتا، ڈاگ وامٹ کرتا ہے اور وامٹ کو چاٹ لیتا ہے، یہ اتنے بڑی سخت وعید آپ نے بتائی۔ بہرحال اخلاقیات سے متعلق حدیث 20ویں نمبر کی ہے، اکمل المؤمنین ایمانا احسنہم خلقا، ایمان والوں میں سب سے کامل ایمان والا وہ شخص ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ تو یہ حدیثیں آپ کی 20 ہو گئی۔ اب آپ کو نماز سے متعلق سجدہ میں جانے کا طریقہ بھی آ گیا تھا۔ اب جو ہے سجدے کا طریقہ، یعنی سجدے میں جائے تو اس میں 2 چیزوں کا خیال رکھنا تھا، تکبیر کہتے ہوئے سجدے میں جانا ہے، دوسرا پہلے دونوں گھٹنوں کو زمین پر رکھنا ہے، پھر دونوں ہاتھوں کو، پھر ناک کو، پھر پیشانی کو۔ اب سجدے کا کیا طریقہ ہے؟ بعض خواتین مردوں کی طرح سجدہ کرتی ہیں، حالانکہ مرد اور عورت کے نماز کے سجدے کے طریقے علیحدہ علیحدہ ہیں۔ پہلی چیز سجدے میں جانے کی جو ہے، دونوں ہاتھوں کے درمیان سجدہ کرنا، یہ بہت آگے نہیں ہوں گے نہ بہت پیچھے ہوں گے ہاتھ، بعض عورتوں کے بہت پیچھے ہوتے ہاتھ، نہیں، بالکل دونوں ہاتھوں کے درمیان سجدہ کرنا ہے، یعنی آپ کے دونوں ہاتھوں کے درمیان آپ کا چہرہ ہونا چاہیے، انگوٹھے یہ ہیں ناک کے نتنوں کے لیول میں ہونا چاہیے، چمٹنا نہیں چاہیے، لیول میں ہونا چاہیے۔ سجدے میں ناک اور پیشانی دونوں زمین پر رکھے، اگر اس میں کہیں پھوڑا ہے تو ایک پر رکھنے کی گنجائش ہے۔ سجدے میں پیٹ کو رانوں سے ملانا، ران کہتے ہیں اردو میں جانگ کو، پیٹ کو جانگ سے ملا دینا ہے۔ اور چوتھی چیز ہے پہلوؤں کو بازو سے ملا دینا، پہلو کہتے ہیں یہ بغل کو، یہ ہاتھ کے نیچے کا جو حصہ ہے وہ پہلو کہلاتا ہے، بازو یہ کہلاتا ہے ایلبو سے لے کر یہ شولڈر تک کا جو حصہ ہے یہ بازو کہلاتا ہے، لہذا بازوؤں کو کیا ہے پہلوؤں سے ملا دینا۔ 5واں دونوں کلائیوں کو زمین پر رکھنا، یہ کلائی ہے، کلائی کو زمین پر رکھنا، اٹھائے نہیں رکھنا ہے، آپ کو بالکل اس طریقے سے رکھنا ہے۔ سجدے میں کم از کم 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھنا ہے۔ سجدے کی حالت میں دونوں پیروں کو کھڑا نہیں کرنا ہے مردوں کی طرح، بلکہ دائیں سائڈ میں رائٹ ہینڈ پہ دونوں پیروں کو نکال لینا ہے اور خوب سمٹ کر سجدہ کرنا ہے۔ سجدے کی حالت میں ہاتھ کی انگلیوں کو ملی رکھنا، یہ نہیں پھیلا کے نہیں رکھنا، یوں ملی ہوئی رکھے، سمجھ میں آ گیا؟ سجدے کی حالت میں نگاہیں ناک کے نتنوں پر ہونا چاہیے، سمجھ میں آ گیا؟ دونوں سجدوں کے درمیان اطمینان سے بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں، اور یہ واجب ہے، اس لیے اس پر خاص توجہ دینا چاہیے۔ سجدے سے اٹھنے کا طریقہ، سجدے سے اٹھتے ہوئے تکبیر کہنا ہے۔ اگر یہ دوسری رکعت کا پہلی رکعت کا سجدہ ہے تو تکبیر لمبی ہوگی، اللہ اکبر، اور اگر دوسری رکعت کا سجدہ ہے تو اللہ اکبر، کیونکہ آپ کو دوسری رکعت میں بیٹھنا ہے۔ سجدے سے اٹھتے وقت پہلے پیشانی، پھر ناک، پھر دونوں ہاتھ، پھر گھٹنوں کو اٹھانا ہے۔ قاعدہ کہتے ہیں بیٹھنے کو عربی میں۔ قاعدہ 2 ہیں، اگر 2 رکعت والی نماز ہے تو اس میں قاعدہ 2 پر بیٹھ تو اسے قاعدہ اخیرہ کہتے ہیں۔ 3 رکعت والی نماز جیسے کہ وتر ہے، مغرب کی نماز ہے، اور 4 رکعت والی نماز چاہے فرض ہو، چاہے سنت ہو، چاہے نفل ہو، اس میں جو آخر میں بیٹھا جاتا ہے اسے قاعدہ اخیرہ کہتے ہیں، اور 2 رکعت پہ جو بیٹھا جاتا ہے اسے قاعدہ اولیٰ کہتے ہیں۔
تو कायदे में बैठने का तरीका यह है कि दोनों पांव को दाईं तरफ निकालना, जैसे सजदे में निकाला था वैसे ही आपको निकालना है, और सुरीन यानी कूलों पर बैठना है। सूरज यानी सुरीन कहते हैं अरबी में, उर्दू में चूतड़ को, यानी कूलों पर बैठना है आपको, और पाँव पे हरगिज नहीं बैठना है मर्दों की तरह। दूसरा, दोनों हाथ जांघों पर रखना है, और निगाह जो होगी वो गोद में होगी, और तसव्वुर ये होगा गोया कि मैं अल्लाह के हुजूर बैठी हूँ, मेरा हिसाब व किताब हो रहा है। कायदे में अत्तहियात पढ़ना है, और अत्तहियात में तशाहुद में बीच की उंगली और अंगूठे से निशान बना लेंगे, गोल दायरा बना लेंगे, और छोटी उंगली और उसके बाद वाली उंगली को बंद कर लेंगे, और हल्का बनाकर जब ला इलाहा पर शहादत की उंगली उठाना, ला इलाहा इल्लल्लाह पर झुका देना है, और नमाज के आखिर तक यानी सलाम फेरने तक यही हालत है। उंगली हिलाना नहीं है, बल्कि उंगली बस ऐसी रख लेंगे। कायदे अखीरा में दुरूद शरीफ पढ़ना है, क्योंकि अगर कायदे उला तो अत्तहियात पढ़ के आपको तीसरी रकात के लिए उठना है, और अगर कायदे अखीरा है तो दुरूद शरीफ पढ़ना है, और दुरूद शरीफ के बाद दुआए मासूरा भी पढ़ना है। दुआए मासूरा वो दुआ कहलाती है जो हदीस में हो, जैसे अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी है, रब्बना आतिना है, दोनों पढ़ दें, दोनों में से एक पढ़ दें, दोनों ही सूरतें जायज। सलाम फेरने का तरीका, इसमें 4 चीजें हैं। दोनों तरफ सलाम फेरना है। पहले दाहिनी तरफ सलाम फेरना, राइट पे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, फिर वालेकुम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बाईं तरफ सलाम फेरते वक्त गर्दन को इतना मोड़ना है कि आपके पीछे जो बैठा हुआ है वो आपके गाल और रुखसार को देख ले, अगर कोई बैठा है तो इतना अपनी गर्दन को बिल्कुल झुकाना है। सलाम में नियत फरिश्तों की करना है, कि सलाम में फरिश्तों की नियत करना है कि मैं नियत कर रहा हूँ। अब नमाज दिन रात में 5 वक्त की नमाज फर्ज है, इसके अलावा और नमाजें हैं वो सुन्नत हैं, नफल हैं, लेकिन जो 5 फर्ज नमाजें कंपलसरी हैं वो 5 हैं। उनके वक्त तो मालूम ही है, नाम भी मालूम है, फजर नहीं, फज्र, जोहर, अस्र, मगरिब, इशा। इसमें सबकी रकातें आपको मालूम ही हैं, क्या बताऊं, बस ये समझ लीजिएगा। नमाज की 5 नमाजों की में कुछ नमाज में सुन्नत मौक़दा है, कुछ में गैर मौक़दा है। सुन्नत मौक़दा उस सुन्नत को कहते हैं जिसको प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा किया हो और कभी उसको बेउज़्र बगैर किसी प्रॉब्लम के न छोड़ा हो। सुन्नत मौक़दा को पढ़ना ज़रूरी होता है। सुन्नत गैर मौक़दा उस सुन्नत को कहते हैं जिसको प्यारे आका ने किया हो लेकिन कभी कभी बिना किसी प्रॉब्लम के छोड़ भी दिया। लेकिन वो सुन्नत गैर मौक़दा कोई भी हो, ये सुन्नत हो, उसमें कोताही नहीं करना चाहिए। क्यों? जिसके जो सुन्नत मौक़दा में सुस्ती करता है उसके फर्ज में भी डेफिनेटली कोताही और सुस्ती आ जाती है। इसी तरीके से नमाज के शराइत, नमाज से पहले जिन चीज़ों को होना ज़रूरी है उन्हें नमाज के शराइत कहते हैं, शराइत नमाज कहते हैं, और वो 7 हैं जो आपको मालूम ही है। नंबर 1, नमाज पढ़ने वाली का बदन पाक हो, नमाज पढ़ने वाली के कपड़े जो वो पहने हुए वो पाक हो, जहां नमाज पढ़ रहे हैं यानी जगह का पाक होना। नंबर 4, सत्र का छुपाना यानी चेहरा, हथेली और पांव के अलावा सारा बदन छुपाना फर्ज है और ये सत्र में दाखिल है। नमाज का वक्त होना 5वां नंबर। नंबर 6, क़िबले की तरफ रुख होना, और नंबर 7, नियत करना। ये जरूरी है, ये शरायत नमाज है। इनमें से कोई चीज भी अगर नहीं होगी तो आपकी नमाज नहीं हो सकती। अब हम आते हैं सीरत में। सीरत में आज आपके सामने मेराज का वाक़या रखेंगे। मेराज का माने समझ लीजिएगा, मेराज के माने किसी ऊंची जगह पर चढ़ना और बुलंद दर्जे को, ऊंची टॉप पर पहुंच जाने को मेराज कहते हैं। मेराज की 2 किस्में हैं, मेराज मनामी है और एक मेराज जिस्मानी है। मेराज मनामी
اس معراج کو کہتے ہیں جس میں پیارے آقا کی روح کو جنت اور دوزخ کا مشاہدہ کرایا، یا پیارے آقا کے وہ خواب جو آپ نے دیکھے ہوتے تھے، صبح اس کی جو دیکھا ہوتا تو وہ بالکل صبح کی روشنی کی طرح کلیئر ہو جاتا تھا۔ اس لیے حدیثوں میں آتا ہے اور عقیدہ بھی رکھنا چاہیے کہ نبیوں کے خواب سچے ہوتے ہیں۔ تو پیارے آقا کو معراج منامی کئی مرتبہ ہوئی۔ معراج جسمانی طائف سے بالکل بہت رنجیدہ ہو کر، لہولہان زخمی ہو کر، دل آپ کا ٹوٹ چکا تھا، امیدیں بکھر چکی تھی، اس وقت معراج جسمانی ہوئی، اور یہ آپ کو ایک مرتبہ ہوئی۔ معراج جسمانی یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مع جسم اور روح کے راتوں رات مکہ سے فلسطین بیت المقدس، اور بیت المقدس سے ساتوں آسمان، اور ساتوں آسمان سے جہاں تک اللہ کو منظور ہوا وہاں تک آپ گئے اور پھر واپس آ گئے۔ اسے معراج جسمانی کہتے ہیں۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے مکہ تشریف لائے اور مکہ میں پھر تبلیغ کرنے لگے، حالانکہ مایوس ہو چکے تھے لیکن پھر بھی تبلیغ کی، پھر بھی دین پہنچایا۔ مسلسل تکلیفوں کے بعد اللہ کی طرف سے آپ پر ایک انعام ہوا اور معراج کا عظیم الشان واقعہ پیش آیا۔ نبوت کے 10 سال گزر چکے تھے۔ سن 13 نبوی میں، یعنی آپ کی عمر 53 سال تھی، ایک رات ہمارے نبی اپنی چچیری بہن ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے تھے کہ حضرت جبریل علیہ السلام آئے، جو فرشتوں کے سردار ہیں، اور آپ کو معراج کی خوشخبری سنائی۔ پھر ایک تیز رفتار، بہت ہی اسپیڈ والا سواری پیش کی جس کا نام براق تھا، جس پر سوار ہو کر آپ مکہ سے بیت المقدس آئے اور وہاں سے ساتوں آسمان کا سفر کیا، جنت اور جہنم کو دیکھا، پھر اللہ کے دربار میں حاضر ہوئے۔ وہاں آپ کو 5 نمازوں کا تحفہ ملا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سواری سے مکہ واپس تشریف لے آئے۔ یہاں پر یہ سمجھا جائے کہ جو آپ نے یہ سنا کہ براق، ایک آپ محرموں میں تعزیہ دیکھتی ہوں گی، نہیں دیکھے ہوں گے تو بچپن میں دیکھے ہوں گے کہ براق نامی ایک گھوڑا ہوتا ہے جس کا سارا بدن گھوڑے کی باڈی اور جسم ہوتا ہے، گھوڑے کی طرح ہوتا ہے، لیکن چہرے پر ایک خوبصورت لڑکی کا چہرہ لگا ہوتا ہے، اس کے بال بھی لمبے لمبے بکھرے ہوئے ہوتے ہیں، اور اس کو وہ دلدل یا براق کہتے ہیں۔ یاد رکھا جائے کہ اس طرح سے یہ صرف مصنوعی ہیں، اپنی طرف سے من گھڑت ہے، ورنہ براق ایسا نہیں تھا، بلکہ براق ایک جانور تھا جس کے بارے میں آیا سفید کلر کا جانور تھا۔ اس کی جو قد تھا، اس کا جو ہائٹ تھی، وہ گدھے سے کچھ بڑی اور خچر سے کچھ چھوٹی تھی، درمیان کی تھی۔ تو یہ سمجھ لیا۔ اب ہم ایمانیہ سے متعلق آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے پیدا کرنے کا ارادہ کیا تو فرشتوں سے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں ایک ایسی مخلوق پیدا کرنے والا ہوں جنہیں میں اپنا خلیفہ، نائب، قائم مقام بناؤں گا۔ تو فرشتوں نے کہا قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک قال انی اعلم ما لا تعلمون۔ فرشتوں نے کہا کیا آپ ایسی مخلوق بنائیں گے جو زمین پر فتنہ پھیلائے گی اور فساد مچائے گی، حالانکہ ہم سب آپ کی خوب عبادت کرتے ہیں اور تسبیح بیان کرتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پانی اور مٹی سے پاکیزہ صورت بنائی اور اس میں روح پھونکی اور اس کا نام آدم رکھا۔ انہیں دنیا میں پیش آنے والی تمام چیزیں اور اس کا استعمال، اس کے فائدے، وہ سب سکھائے۔ فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ آدم کو سجدہ کریں۔ تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس نے تکبر میں، گھمنڈ میں آ کر اللہ کی بات کی نافرمانی کری اور وہ پھر جو سجدہ نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ پر اس کا غضب نازل ہوا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت سے نکال دیا۔ ابلیس اسی وقت سے حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد کا دشمن بن گیا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کو اپنی قدرت سے آدم علیہ السلام کے پائیں پسلی سے پیدا کیا اور عورت کا مقام و مرتبہ دنیا والوں کو بتا دیا کہ عورت نہ تو پاؤں کی جوتی بنائی جائے، نہ سر پر بیٹھایا جائے، بلکہ بائیں پسلی سے
یعنی جدھر ہارڈ ہوتا ہے، دل ہوتا ہے، اس پسلی سے پیدا کیا، گویا کہ اپنی بیویوں کو، بہنوں کو، ماؤں کو، اپنے کسی بھی ریلیٹڈ کو ان کو عزت دی جائے، دل کے قریب رکھا جائے۔ اس میں بہت بڑا اعزاز تھا آپ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ازل سے ہی آپ کے مقام و مرتبے کو رکھا ہے۔ حالانکہ آپ کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ پتہ نہیں دین میں سب مردوں کے بارے میں، عورتوں کے بارے میں کچھ ہے ہی نہیں۔ میں کہتا ہوں عورتوں کے بارے میں بہت کچھ ہے۔ قرآن کریم کی 114 صورتوں میں سے صرف ایک صورت ایسی ہے جس کا نام اور سورہ نساء ہے۔ نساء کے معنی عورتوں کے آتے ہیں، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے مسائل کو بہت تفصیل سے بیان کیا ہے، اس لیے یہ نہیں سوچنا چاہیے۔ بہرحال کل ملا کے یہ ہوا کہ پھر آدم اور حوا کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں داخل کر دیا اور کہا بھائی تم جہاں چاہو سیر کرو، کھاؤ پیو، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، لیکن لا تقربا هذه الشجرہ، اس پیڑ کے پاس مت جانا۔ لیکن ابلیس نے تو یہ ٹھان لی تھی کہ کسی طریقے سے، پہلے ہی وہ پھکا ہوا تھا، پھر یہ جنت میں پہنچ گئے تو اور زیادہ اس کی جیلیسی بڑھ گئی، اور اس نے ٹھانا کہ میں ان کو کسی بھی طریقے سے جنت سے نکالوں گا۔ اس نے آدم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالا اور کہا کہ اللہ نے جو اس پیڑ کے پاس جانے سے منع کیا، اس کی وجہ یہ کہ اگر تم اس پیڑ کا پھل کھا لو گے تو جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہو گے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اس کے بہکاوے میں آ گئے اور اس درخت کا پھل کھا لیا، اللہ کا حکم توڑ دیا، اللہ کا غصہ نازل ہوا، جنتی کپڑے چھین لیے گئے، اور اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں حضرت حوا اور آدم کو بھیج دیا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ سے خوب معافی مانگی، دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا۔ تو حضرت حوا اور حضرت آدم دونوں اس زمین پر رہنے لگے، ان کی اولادیں ہوئیں، اور آہستہ آہستہ پوری دنیا میں پھیلتی چلی گئی۔ حضرت آدم علیہ السلام سب سے پہلے انسان ہیں، اور آج تک جتنے انسان پیدا ہوئے یا قیامت تک ہوں گے وہ سب انہی کی اولاد ہے، اس لیے ان کی طرف نسبت کرتے ہوئے انسان کو آدمی کہا جاتا ہے۔ آدمی کے معنی آدم والا۔ یہاں رک کے یہ سمجھ لیا جائے کہ خنزیر کے 2 پیر ہم کہتے ہیں جنتی ہیں، بالکل قطعاً غلط ہے، کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ اس کا واقعہ یہ بتایا جاتا ہے کہ آدم اور حوا نے پورٹی کر لی تھی، وہ پورٹی کو ختم کرنے کے لیے اور اس کو صاف کرنے کے لیے 2 پیر اس کے جنتی ہیں، اس نے 2 پیر جنت میں داخل کر کے پورٹی کو صاف کیا تھا۔ تو یہ بالکل من گھڑت بات ہے، عقل میں بھی نہیں آتی ہے، کیونکہ کوئی بندہ اگر کہیں ایسی جگہ پورٹی کرتا ہے جہاں پورٹی کا انتظام نہیں ہے تو وہ کسی کونے میں، کارنر وغیرہ میں کرے گا، اور جب کسی کارنر وغیرہ میں کرے گا تو اس کو صاف کرنے والا پورا کا پورا مکمل اندر داخل ہوگا، 2 پیروں سے کارنر میں کی گئی پورٹی کو وہ صاف نہیں کر سکتا۔ دوسرا یہ ہے کہ اس طریقے کی بات کا یقین رکھنا اور اس کو ایمان کا حصہ ماننا، یہ ایمان سے خارج بھی کر دیتا ہے، کیونکہ در حقیقت ہم اس میں کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عاجز ہے، بے بس ہے، مجبور ہے کہ وہ خنزیر کا محتاج بنا، حالانکہ اللہ تو اس پر قادر ہے کہ وہ بدبو کو خوشبو سے بدل دے۔ بہرحال یہ پورا ایمانیات میں یہ آپ کے سامنے آ گیا۔ اب آپ جلدی سے پوچھ لیں، 5 منٹ آپ کے پاس ہیں، پوچھو سائمہ کیا پوچھنا ہے؟ جی میں صاحب مجھے بتا دو ایک بات، آپ جو دوسری والی کلاس، فرسٹ بیچ والے بچوں کی کلاس میں پڑھاتے ہیں وہ صحیح کلاس میں پڑھاتے ہیں؟ جی سیم پڑھاتا ہوں لائبہ بہن، لیکن کچھ نہ کچھ، اور اچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ایک ہی کے زوم میٹنگ میں 40 مطلب کہ سب نہیں آ سکتے تھے، اس لیے دو میٹنگیں کی گئی، کیونکہ آپ کے اس کورس میں آپ بہت زیادہ ہیں، فرسٹ میٹنگ میں بھی ہیں اور سیکنڈ بیچ میں بھی ہیں، تو اس لیے 2 کر دیے گئے، اور پڑھانا ایک ہی ہے۔ دونوں کلاس کا جی جزاک اللہ بتانے کے لیے، بالکل سیم ہے نا دونوں کلاس صاحب میری بہن کا کپڑا جو ہے نا کچھ باتیں ایسا ہے لائبہ بہن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں، چونکہ آپ لوگوں کا بار بار یہ سوال اٹھتا ہے کہ آپ کچھ دے دیجئے، نوٹس دے دیجئے، نہیں، اصل میں ہوتا ہے کچھ میں ڈیفرنس ہوتا ہے،
थोड़ा सा डिफरेंस है लेकिन होता वही है। तो क्या अल्फाज की ताबीर में फर्क हो जाता है। इसी तरीके से वहां कोई बात जहन में नहीं आई, वहां यहाँ पर आ गई, लेकिन मेरी कोशिश ये होती है कोई महरूम न रहे, सबको वो बातें 1-2 दिन में रिपीट कर देता हूँ, जो वहां नहीं बताई होती वो सेकंड में बता देता हूँ, या कभी किसी में सेकंड में कोई बात बताई होती है तो फर्स्ट में दूसरे दिन बता देता हूँ। मुफ्ती साहब मेरे पास ना पेरी क्लास रिकॉर्डिंग आ जाती है, तो मैं इस वजह से बोल रही थी आपसे। अच्छा, कोई बात नहीं, बिल्कुल आप बिला तकल्लुफ सुन लिया करें। जी बहन। जैसे जी इस्लाम मारिया। जी हम ये कह रहे थे कि मेरी पिछले महीने मेरी शादी की वजह से इस बहुत सारी क्लास मिस हो गई है, तो मुझे जी मैं आपको इंशाल्लाह मैं भेजता हूँ। जी मैं पूछ रही थी मुफ्ती साहब मैं पूछ रही थी जैसे मेरी बहन है ना, वो सपने में देखती है, सांप वगैरह देखती है, लेकिन जब उसके करीब आने वाले होते हैं तो वो कलमा पढ़ लेती है, चाहे दरूद शरीफ पढ़ लेती है। तो उनकी नेकी बहन हासिद और जेलिसी रखने वाले उनके आसपास उनकी नेकियां उनको बचा लेती है। उनकी जेलिसी से वो नुकसान पहुंचाना चाहते हैं लेकिन नुकसान नहीं पहुंचा पाते। हम ख्वाब में देखें कि सांप ने काटा, कपड़ा भी 2.5 इंच बड़ा हो गया। अच्छा, तो फिर बहन आप फौरन इलाज करवाइए। मैंने ये तरीका आप लोग बहनों को इसलिए बताया था कि असल में हर लाइन में कुछ ठग किस्म के ठग विद्याएं ज्यादा होती है, इसलिए मैंने ये बताया कि आप खुद करें और खुद इलाज भी करें। इंशाल्लाह उसका फायदा भी बताएंगी ताहिरा शेख, आप अगर उसका इलाज शुरू करते हैं आप। जी बदरुन्निसा जी बोले। मुझे एक सवाल पूछना था कि हम यासीन सूरा जो है ना जहन में करना चाहते हैं, मतलब याद करना चाहते हैं, तो यासीन सूरा मतलब 5 आयत कर लेकिन मैं याद करने की कोशिश कर रही हूँ, तो क्या हम बिना वजू से याद कर सकते हैं क्या? हाँ बिल्कुल, बिना वुजू के आप पढ़ सकते हैं। तिलावत के लिए वुजू करना मुस्ताहब है, वाजिब नहीं है। और इसी तरीके से जब कोई आप बड़ी सूरत याद करें तो उसका तरीका यह है कि जितनी आयतें याद हो जाए उतनी आयतें आप नमाजों में पढ़ना भी शुरू कर दें, क्योंकि कम से कम छोटी 3 आयतें पढ़ सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा कितना भी पढ़ सकते हैं, मुकम्मल सूरत का पढ़ना जरूरी नहीं है। जी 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 मुफ्ती साहब जी बहन, एक न्यूज़ चैनल देख रहे थे, उसमें एंकर पाकिस्तान की थी, वो मतलब एक मौलाना से सवाल कर रही थी कि मतलब जन्नत में मर्दों को हूरें मिलेंगी और औरतों को क्या मिलेगा, तो मौलाना उसका मतलब बराबर से जवाब दे रहे थे। तो उसका मतलब बता, कभी कोई हमसे भी कोई सवाल कर दे, क्योंकि कई लोग ऐसे बोलते हैं, नहीं आप समझ लीजिए, सभी समझ लीजिएगा, बहुत अच्छा सवाल है। देखिए कुरान करीम को समझने के लिए और कुरान करीम को समझने के लिए 3 शर्तें हैं। पहली शर्त ये कि अरबी से वाकिफ हो, खूब अरबी जबान से वाकिफ हो और अरबी मुहावरात से भी वाकिफ हो। जैसे कि हमारे होते हैं मुहावरे, ऐसे ही अरबी मुहावरात से वाकिफ हो। दूसरा, कुरान करीम की आयत किस मौके पर नादिल हुई इसको जानता हो। तीसरा, कुरान करीम में आने वाले लफ्जों के माने क्या हैं, कुरान करीम किस वाक़े के तहत नाजिल हुई ये साहबा से मिलेगा, कुरान करीम के लफ्जों के क्या माने ये नबी से मिलेगा। अब आप समझिएगा, राजा महाराजाओं के जमाने में जाइएगा, जहां पर राजाओं के महल में कई दासियां होती थी और वो दासियां बादशाह की